www.attableek.com, The Reviver of Iman. ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال الله تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم صدق الله العظيم بزرگان محترم معزز بھائیو دوستو عزیزو دنیا میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو دو راستے بتائے ہیں ایک راستہ خیر کا بتایا ہے ایک راستہ شر کا بتایا ہے خیر والا راستہ وہ اللہ کی رضا تک لے جاتا ہے اور شر والا راستہ وہ اللہ کی ناراضگی تک لے جاتا ہے وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ دنیا میں حق تعالیٰ جل شانہ ومن والہ نے اور بھی مخلوق کو پیدا کیا لیکن ان کے لیے تعلیم کا کوئی مسئلہ نہیں رکھا ایک چھوٹی سی مثال لے لیں کہ ہمارے گھروں میں مرغی کا بچہ اندھے سے پیدا ہوتا ہے اس کے لیے تعلیم کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی وہ پیدا ہوتے ہی دانہ کتکنے لگتا ہے کھانے لگتا ہے اس کی ماں کو اس کی یہ تربیت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ تو کیسے کھائے گا ایک موٹی سی مثال لے لیں کہ سمندر میں ندی میں مچھلی سے جو بچہ پیدا ہوا اس کو تیراکی سکھانے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ کوئی اس کو تیراکی اور تیرنے کا علم سکھائے بلکہ وہ پیدا ہوتے ہی خود بخود تیرنا شروع کر دیتا ہے اس کے مقابلے میں انسان ہے کہ انسان کو تربیت کی تعلیم کی ضرورت پڑتی ہے اسی لیے بچے کے سامنے روٹی رکھی جائے وہ نہیں کھائے گا جب تک کہ کھانے کا طریقہ اس کو نہ بتایا جائے کہ کیسے کھایا جاتا ہے ماں بھی بہترین تیرنے والی ہے والد بھی بہترین تیرنے والا ہے لیکن والدین کے تیراکی کے علم ہونے کی وجہ سے بچے کا تیرنا یہ نہیں ہو سکتا ہے بلکہ بچے کو اس کی تعلیم دینا پڑے گا کہ کیسے تیرا جاتا ہے انسان میں خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے تعلیم اور تربیت کا سلسلہ رکھا اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان مقلب بنایا گیا ہے دو مخلوق مقلب بنائی گئی ایک انسان ہے ایک جنات ہے اور حق تعالیٰ نے قرآن کریم میں دونوں کو مخاطب فرمایا ہے اصلا انسان کو مخاطب فرمایا لیکن جناتوں کو بھی مخاطب فرمایا ہے اسی لئے سورہ رحمان میں ہم دیکھتے ہیں کہ فَبِأَيَّ آلَاءِ رَبِّكُمَا رَبِّكُمَا تثنیہ کی ضمیر ہے تو کون دو تم دونوں کون دونوں یعنی انسان اور جنات ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے درمیان سورہ رحمان کی تلاوت فرمائی تو صحابہ خاموشی سے سنتے رہے جیسے ہم لوگ سنتے ہیں کہ قرات ہوتی ہے تو آیت جنت پر کوئی خوشی کا اظہار بھی چہرے پر نہیں ہوتا اور آیت جہنم کے اوپر چہرے پر کوئی غمی کا اثر بھی نہیں ہوتا یہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ چلو کوئی آیت جہنم پڑی جا رہی ہے تو ہم یہ کہیں کہ اللہم محفظنی اے اللہ مجھے جہنم سے بچا لے
اور آیت جنت پڑھی جا رہی ہے اللہم آتنی جنت الفردوس، یہ بھی ہم تو، اور دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ ہم جانتے ہی نہیں ہیں کہ قرآن کریم میں مطلب کیا ہوتا ہے، میننگ کیا ہوتا ہے، ترجمہ کیا ہوتا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، اور نہ ہمیں اس بات کا شوق ہے کہ ہم قرآن کریم کو سمجھیں جو ہماری کتاب ہے۔ دنیا میں ہر قوم اپنی کتاب کو سمجھنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن مسلمانوں نے اپنی کتاب کلام اللہ کو صرف تلاوت کے لیے تو رکھا ہے، باقی تفہیم کے لیے کسی کو شوق نہیں ہوتا ہے کہ جا کر کے ہم قرآن کریم کو مکمل طور پر سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ اس مقدس کتاب میں مجھے اور آپ کو کیا کہہ رہا ہے۔ تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے جب پڑھا تو صحابہ خاموش بیٹھے ہوئے تھے، تو حضرت نے فرمایا کہ تم سے اچھے تو جنات ہیں، کہ میں نے جب سورہ رحمان کو ان کے سامنے تلاوت کی تو جناتوں نے کہا کہ اللہ جو ہے لا نشکر نعمتک، اے اللہ ہم تیری نعمتوں کی ناشکری نہیں کریں گے یا ربنا، یعنی جب جب میں پڑھ رہا تھا فبئی آلائی ربکما تکذبان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تو ہر آیت پر وہ پڑھتے، وہ بولتے جا رہے تھے جنات، لا نشکرک یا ربنا، اے اللہ ہم تیری ناشکری نہیں کریں گے۔ فرمایا تم سے اچھے تو جنات ہیں کہ جو ہر آیت پر یہ اللہ سے کہہ رہے تھے کہ ہم تیری ناشکری نہیں کریں گے۔ تو قرآن کو سمجھنے کی بھی ضرورت ہے۔ بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ تعالیٰ جل شانہ ومن والہ نے ہمیں خیر کا بھی راستہ بتایا ہے، شر کا بھی راستہ بتایا ہے۔ یہ بھی ایک عجیب و غریب بات ہے کہ آپ پورا قرآن پڑھ لیں الف لام میم سے لے کر والناس تک، یہ عزیز طلبہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، قرآن میں ظلمات کا لفظ تو اللہ جمع کے ساتھ بار بار لایا، لیکن نور کا لفظ پورے قرآن میں واحد لایا۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ نور کی جمع نہیں آتی، نور کی جمع آتی ہے، انوار ہے، لیکن قرآن میں کہیں آپ کو نہیں ملے گا لفظ انوار، اللہ نے استعمال ہی نہیں کیا ہے، صرف ظلمات جمع کے ساتھ لائے، نور کو جمع کے ساتھ نہیں لائے۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ ارباب تفسیر نے لکھا ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے سامنے نور ایک ہی ہے اور وہ ایمان ہے، یہ متعدد ہو ہی نہیں سکتا ہے، البتہ ظلمات بہت ہیں، اندھیریاں، تاریکیاں، معاصی، گناہ، یہ بہت ہے، شرک مستقل گناہ ہے، کفر مستقل گناہ ہے، شراب پینا مستقل تاریکی ہے، زنا مستقل تاریکی ہے، تو ظلمات بہت ہے، نور ایک ہی ہو سکتا ہے اور وہ صرف اور صرف ایمان ہے۔ اس لیے تعالیٰ نے لفظ نور کو ہمیشہ پورے قرآن میں واحد استعمال کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم کی بلاغت کو آپ دیکھیں کہ جب منافقین کی ایک صفت اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمائی، ارشاد فرمایا کہ یحلفون باللہ لکم لیرضوکم، یہ منافقین جو ہے نا وہ قسمیں کھا کر کلام اس لیے کرتے ہیں کہ تم کو راضی کریں، کن کو؟ یعنی وہ مسلمانوں کو راضی کرنے کے لیے، معلوم ہوتا ہے کہ دنیا والوں کی رضا کے لیے کام کرنا یہ صفت منافق ہے۔ یہ آیت بتا رہی ہے کہ حاجی صاحب مجھے دیکھ لیں، فلاں صاحب مجھے دیکھ لیں، فلاں صاحب مجھے دیکھ لیں اور اس کے لیے میں کام کروں، یہ صفت منافق ہے۔ یا میں درس دوں اس بنیاد پر کہ میرا محتمیم مجھے دیکھ لے، ناظم مجھ کو دیکھ لے، یا فلاں کام میں اس لیے کر رہا ہوں کہ آئی صاحب مجھے دیکھ لے اور مجھے کچھ دے دے، یا نماز میں اتنے خشوع سے پڑھنے لگا کہ جناب مجھ کو دیکھ لے، یہ سب صفت نفاق ہے۔ یحلفون لکم لیرضوکم، یہ لوگ قسمیں کھا کر کلام اس لیے کرتے ہیں تاکہ تم کو راضی کریں، واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ، اللہ اس کا رسول زیادہ حقدار ہے کہ اس کو راضی کیا جائے اگر ایمان ہے تو۔ یہاں طالب علمانہ اعتبار سے میں ایک بات عرض کروں، واللہ ورسولہ، اللہ اور رسول تثنیہ ہیں، دو ہیں، تو احق کو ان یرضوہما ہونا چاہیے تھا، ان یرضوہ واحد کی ضمیر کیوں لائے؟ یہ جو ہے یہ ضمیر تو جو ہے اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹ رہی ہے، تو پھر ان یرضوہما ہونا چاہیے تھا، تثنیہ کی ضمیر ہونی چاہیے تھی، یہ واحد کی ضمیر حق تعالیٰ کیوں لائے؟ اس میں لطیف اشارہ فرمایا رب کریم نے کہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی محبت وہ نبی میں مدغم ہے اور نبی کی محبت وہ اللہ میں مدغم ہے، دونوں کی محبت ایک ہی ہے،
یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ کی محبت ہو اور نبی کی محبت نہ ہو، اور نبی کی محبت ہو اور اللہ کی محبت نہ ہو، یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. دونوں کی محبت ایک ہی ہے. اس لیے حق تعالی جل شانہ نے واحد کی ضمیر سے یہاں کلام فرمایا. تو حقیقت یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کا اس سے پتہ چلتا ہے. رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ علیہا کے باب میں آتا ہے کہ حضرت رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ زیارت فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. کس حال میں زیارت کی ہوگی واللہ عالم، ہو سکتا ہے عالم خواب میں زیارت کی ہو، یعنی خواب کے عالم میں زیارت ہوئی ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عالم بیداری میں زیارت کی ہو. یہ مسئلہ مختلفیہ ہے کہ عالم بیداری میں زیارت ہو سکتی ہے یا نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. بہت سارے اقابر کہتے ہیں کہ نہیں ہو سکتی ہے، لیکن بہت سارے اقابر کہتے ہیں کہ ہو سکتی ہے. جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اذا لم تر الہلال فسلم من رأى الہلال، اگر چاند تم کو نظر نہیں آیا تو جن کو نظر آیا ان کی بات تسلیم کر لو. یعنی تم کو اگر نبی نظر نہیں آئے عالم بیداری میں تو جنہوں نے دیکھا ان کی بات تسلیم کر لو، کہنا یہ چاہتے ہیں. اور جلال الدین سیوطی نے اس مسئلے پر مستقل رسالہ لکھا اور ثابت کیا ہے کہ عالم بیداری میں رویت ہو سکتی ہے. یہ ضرور ہے کہ عالم بیداری کی رویت کا بیان روایت میں نہ ہونے کی وجہ سے اخف درجے کا ہوگا عالم منام کے مقابلے میں، چونکہ عالم منام کا ذکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے. تو عالم بیداری کا درجہ جو ہے وہ اس سے اخف درجے کا ہوگا، لیکن ہو سکتا ہے. جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں کہ بحمد اللہ میں نے اپنے نبی علیہ السلام کو 72 مرتبہ عالم بیداری میں دیکھا. ایک دو مرتبہ نہیں. ہمارے حضرت شیخ معاذ زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی باب میں لکھا ہے کہ حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ جب رمضان المبارک میں فضائل رمضان لکھ رہے تھے تو اس موقع پر عالم بیداری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. ایک مرتبہ رمضان المبارک میں عالم بیداری میں زیارت ہوئی. اصل میں جس کو جتنا قرب ہوتا ہے نا اسی کے مطابق اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہوا کرتے ہیں. جس کو جتنی نزدیکی ہوگی اس کو اسی کے مطابق حق تعالیٰ کی طرف سے یہ انعامات ہے اللہ کی طرف سے. اللہ جس کو چاہتا ہے نوازتا ہے. تو رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ علیہ کہتی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا. تو میں نے شرمیلے انداز میں حضرت سے فرمایا کہ حضرت میں بہت شرمندہ ہوں کہ اللہ کی محبت کی کثرت کی بنیاد پر آپ کی محبت مجھے تھوڑی قلیل سی معلوم ہو رہی ہے، یعنی میں اللہ کی محبت میں بہت ڈوبی ہوئی ہوں، اس لیے حضرت آپ کی طرف بہت جو ہیں توجہ نہیں، اور میری محبت مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کی محبت کچھ کم معلوم ہو رہی ہے. تو رابعہ بصریہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سن لے، اللہ کی محبت اور میری محبت ایک ہی چیز ہے، یہ تجھ کو وہم ہو گیا کہ میری محبت کم ہے اور اللہ کی زیادہ ہے، دونوں ایک ہی چیز ہے. اس لیے کہ کثرت حب خداوندی یہ کثرت حب رسول اللہ ہے، اور کثرت حب رسول اللہ یہ کثرت حب خداوندی ہے. اللہ کی محبت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دونوں ایک ہی درجے کی ہوا کرتی ہے، یہ تجھ کو ایک خیال سا ایسا گزر رہا ہے. تو رابعہ کہہ رہی ہے کہ مجھے اس سے تسلی ہو گئی. بہرحال تو یہ جو مسئلہ ہے نا کہ محبت کا مسئلہ جناب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے، یہ جس کو جس مقام کا درجہ ہوگا اسی کے بقدر اس کو تقرب نبوی نصیب ہوگی. خیر میں تو یہ کہہ رہا تھا کہ حق تعالیٰ جل شانہ نے دنیا میں انسان کو تعلیم کی تحت رکھا، تربیت کی تحت رکھا. میرا اور آپ کا مسئلہ ایسا نہیں ہے کہ ہم پیدا ہوتے ہی چلتے ہو گئے. ہمیں چلتے سکھانا پڑ رہا ہے، ہمیں کھاتے سکھانا پڑ رہا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ علامہ ابن قیم نے ایک لطیف نقطہ لکھا ہے، فرمایا کہ تمام مخلوق کے بچے جو ہیں وہ پیدا ہو کر ایک دو دن میں اپنی ماں سے جدا ہو جاتے ہیں. اب دیکھ لیجئے پرندوں کے بچے 2-3 دن میں اڑتے ہو جاتے ہیں، مچھلی کا بچہ پیدا ہوا وہ تیرتا ہو گیا، ہر ایک اپنی ماں سے 2-4 دن میں جدا ہو جاتے ہیں، چلتے ہو جاتے ہیں، اپنا اپنا نظام کرنے لگ جاتے ہیں. لیکن انسان ہے کہ اس کا اپنا بچہ جو ہے، قرآن کریم نے فرمایا کہ حولین کاملین لمن ارادا یتم الرضاعۃ
फरमाया दो साल तक इसको दूध पिलाओ, अपनी गोद से लगा कर रखो, अपनी गोद में इसको रखो। फरमाया उसकी वजह क्या है? फरमाया ये मुकल्लफ है और इस मुकल्लफ को अपने माँ बाप की मोहब्बतें डालना है, तो जितना ज़्यादा गोद में रहेगा इतनी मोहब्बतें ज़्यादा पैदा होगी। यही वजह है कि एक एक नाकिस सी बात जहन में आ रही है कि आजकल औलादों के दिल में मोहब्बतों की किल्लत की एक वजह यह भी है कि माओं ने अपना दूध पिलाकर अपनी गोद में उठाना छोड़ दिया है। अब देखिए कि आजकल माओं ने जो है दूध पिलाना छोड़ दिया है, वो पैदा होते ही बोतल लेकर के दूध शुरू कर देती है और उसी दूध पर बच्चा जो है बड़ा हो रहा है, और जो गोद उसको मिलनी चाहिए, जो प्यार उसको मिलना चाहिए, जो मोहब्बत उसको मिलनी चाहिए, वो नहीं हो रही है। इसीलिए वो मोहब्बतों में नुक्स भी आ रहा है। शरीयत बड़ी हिकमत वाली है, उसने जो मसाइल दिए हैं वो ऐसे ही नहीं दे दिए, बड़ी हिकमत वाले मसाइल। मुफ्ती सईद साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह कनाडा तशरीफ लाए थे, किसी ने मजलिस में एक सवाल किया, मुफ्ती साहब से सवाल ये किया कि हज़रत तरबियत औलाद के बाप में कोई तरीक बताएं। तो हज़रत ने फरमाया कि अपने बच्चों को टोपी पहनाओ, जुब्बा पहनाओ। फरमाया इससे क्या मतलब? फरमाया कि अगर टोपी और जुब्बा होगा तो कम से कम उसके दिल पर इतना एहसास होगा कि मैं मुसलमान हूँ, ईमान वाला हूँ, ये एहसास रहेगा। इस पर मैं अपना हाशिया यूँ चला रहा हूँ कि मन तशब्बह बिक़ौमिन फ़हुव मिन्हुम, जो जिसकी मुशाबहत इख्तियार करेगा वो उसी में से होगा। मैंने रात भी एक जगह मिसाल दी, मैंने कहा कि देखिए एक मर्द आदमी है और वो मर्द औरत का लिबास इख्तियार कर लें, है मर्द है लेकिन वो औरत का लिबास इख्तियार कर लें और इसी तरह नाज़ो नखरे और चलना वगैरह सब कुछ, तो कुछ वक्त में उसको ये एहसास होगा कि जैसे औरत कमज़ोर है मैं भी कमज़ोर हूँ। हालांकि वो कमज़ोर नहीं है, वो बड़ा ताकतवर है, वो मर्द है, लेकिन शबाहत जो इख्तियार की है ना, इस शबाहत ने उसके दिल पर ये बात डाल दी कि मैं औरत की तरह कमज़ोर हूँ। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस तरह का तशब्बुह इख्तियार न किया करो। जाहिर सी बात है कि तुमने जिनकी शबाहत वज़ाकता में, लिबास में, तौरो तरीक में, बाल के कटवाने में, अंदाज़े गुफ्तगू में जिस कौम की मुशाबहत इख्तियार करोगे, जाहिर सी बात है कि उन्हीं की हकीकत हम में आती चली जाएगी। ये एक मुसलमा मसला है और यह हदीस शरीफ से साबित हो रहा है। इसलिए हमें अपने बच्चों के, अब बचपन ही से माँ बाप जो है अपने बच्चों के बाल इतने फैशनेबल कटवा दें, चलो वो तो बड़ा होने के बाद अपना बाल कटवाएगा, लेकिन हम बचपन से जो उसके बाल कटवा रहे हैं, यूँ साइड से कटवा रहे हैं, बीच के रहने देते हैं, भला ये जिनके तुम तरीक अपना रहे हो वो तरीक गलत हैं और नबी अलैहिस्सलाम से हता हुआ तरीक। और हकीकत यह है मेरे भाइयों, बहुत समझे इस बात को, बहुत समझे, जब कयामत के दिन अल्लाह के फैसले चलेंगे और अल्लाह न करे, अल्लाह न करे कि हमारे लिए अगर कोई अजाब का फैसला हुआ या जहन्नम का फैसला हुआ, उस मौके पर जिनकी शबाहत और मुशाबहत इख्तियार की है कोई हमारा हाथ पकड़ने वाला नहीं है, अगर कोई हाथ पकड़ने वाला है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जो हमारा हाथ पकड़ने वाला है हम उनका तरीक क्यों ना अपनाएं, हम उनके मुताबिक बाल क्यों ना कटवाएं, हम उनके मुताबिक अपना लिबास क्यों ना पहने, हम उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को क्यों ना गुजारें। जो जो मुसीबत के मौके पर हमें काम आए, और वो मुसीबत भी वो हैं कि जहाँ न बाप काम आएगा, जहाँ न माँ काम आएगी, न बीवी काम आएगी, न बच्चा काम आएगा, जहाँ कोई काम नहीं आने वाला है। इसीलिए अरबाब इल्म ने उस हदीस शरीफ पर जहाँ अम्मी जान हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल फरमाती है कि हज़रत क़यामत के इज़्तिहाम में मैं आपको कहाँ तलाश करूँ, यानी क़यामत में इतनी भीड़ भाड़ होगी मैं आपको कहाँ तलाश करूँ। तो हज़रत ने फरमाया कि मुझे तीन जगहों में से एक जगह तलाश कर लेना, या तो मैं पुल सिराज पर खड़े होकर जब मेरी उम्मत गुजर रही होगी, पास हो रही होगी, तो मैं वहाँ खड़ा खड़ा दुआ कर रहा हूँ, अल्लाहुम्मा सल्लिम सल्लिम, अल्लाह इनको सही सलामत गुजार दे, अल्लाह इनको सही सलामत, ये गिरने ना पाएँ, ये गिरने ना पाएँ, इनको सही सलामत गुजार दे। अगर मैं वहाँ न मिलूँ तो तराजू के पास आ जाना, मैं वहाँ दुआ कर रहा हूँ, अल्लाह इसके नेकियों के पलड़े को झुका दे, अल्लाह इसके नेकियों के पलड़े को झुका दे, ताकि इसके लिए कोई और फैसला ना हो जाए। अगर मैं वहाँ भी न मिलूँ तो हक़ तआला जल्ला शानहू के सामने तलाश कर लेना, मैं सरबसजूद होकर सिफारिश कर रहा हूँ।
ان تین جگہوں میں سے کسی ایک جگہ پر مجھے تلاش کر لینا. اس حدیث شریف کو صوفیہ نے اتنے بہترین انداز میں سمجھایا ہے. آپ میرے بھائیوں, جس نبی کے ہم امتی ہیں اور جس کا ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم اس کے امتی ہیں, بھلا اس کی بے چینی دیکھیں اور ہماری غفلت دیکھیں. اس کی بے چینی امت کے باب میں اور امت کی غفلت اس کے باب میں. وہ آپ دیکھیں ہمارا حشر کیا ہے, کہ ہماری زندگی کس طرح سے گزر رہی ہے. اور ارباب تصوف اور صوفیہ اس حدیث شریف کو سمجھاتے ہوئے یوں فرماتے ہیں کہ اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک ماں جو ہے اپنے تین بچوں کو مکان میں چھوڑ کر کے کسی کام سے باہر نکلی ہو, اور اتنے میں اچانک مکان میں آگ لگ جائے, فائر ہو جائے اچانک, اور ماں دوری دوری آئے, تو بتائیے سامان بچائے گی یا اولاد بچائے گی؟ ظاہر سی بات ہے اولاد بچائے گی. تو کبھی اس کونے میں دوڑ رہی ہے کہ میں اپنے اس نور نظر کو بچا لوں, کبھی اس کونے میں بچہ سویا ہوا ہے میں اپنے اس لخت جگر کو بچا لوں, کبھی اس کونے میں دوڑ رہی ہے کہ اس روم کے اندر میرا لال سویا ہوا ہے میں اس کو بچا لوں. جیسے ایک ماں مکان کے ہر کونے میں اپنے لال اور اپنے نور نظر کو بچانے کے لیے دوڑ رہی ہے, قیامت کے دن اللہ کے حبیب بھی اسی طرح دوڑ رہے ہوں گے. کبھی پل صراط پر دوڑ رہے ہوں گے, کبھی ترازو کے پاس دوڑ رہے ہوں گے, کبھی اللہ کے سامنے سر و سجود ہو کر کے دعا کر رہے ہوں گے, اللہ مغفرت فرما دے, اللہ مغفرت فرما دے, ان کو جنت میں بھیج دے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دل کی بے چینیاں ہیں اپنی امت کے باب میں, اور امت کی غفلت ہے اپنے نبی کے باب میں, کہ ہمارے بچوں کے ہم خود بال اس نبی کے خلاف کٹوا رہے ہیں. ایک موتی سی یہ تو میں مثال دے رہا ہوں, چونکہ آئے دن یہ ایک فیشن بنا ہوا ہے بال کٹوانے کے اندر, کہ خود ماں باپ اس طرح کے بال کٹوا رہے ہیں, پھر وہ بچہ بھی بڑا ہو کر اسی طرح کے بال کٹوانے والا ہے. کم سے کم ماں باپ کو یہ حق بنتا ہے کہ اپنی اولاد کو روکیں کہ بیٹے ایسے بال نہ کٹاؤ, اس لیے کہ تم جن کی نقل اتار رہے ہو ان میں سے کوئی تمہارا ہاتھ چھوڑو آخرت کا مسئلہ, تو ابھی دنیا میں مصیبت آ جائے تو ان میں سے کوئی تمہارا ہاتھ پکڑنے والا نہیں ہے. اگر اس وقت بھی مصیبت میں کوئی کام آ سکتا ہے تو وہی اللہ کام آ سکتا ہے, تو پھر اسی اللہ کی اطاعت کیوں نہ کرے, اسی اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کیوں نہ کرے. تو بہرحال حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت یہ اہم ترین جو ہے عمل ہیں. حق تعالیٰ جل شانہ نے ہمیں ایک تعلیم لینے والی قوم بنایا ہے, چونکہ ہم مکلف ہیں تو ہمیں تعلیم لے کر مکلف بنیں گے, اس لیے اللہ نے جہاں ہماری صلاح فلاح خیر کے راستہ اور شر سے بچنے کے لیے کتابیں نازل فرمائی, وہاں پر ہمارے لیے نبی بھی بھیجے. یہ نبی کیوں آئے؟ نبی اس لیے آئے تاکہ وہ کتاب سمجھائیں. گویا بزبان حال حق تعالیٰ جل شانہ مجھے اور آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میری کتاب ہے, اور اس کے سمجھنے کے لیے سیمپل اگر کوئی ہے تو انبیاء کرام, نمونہ اگر کوئی ہے تو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نمونہ ہے, وہ تمہیں میرا قرآن سمجھائیں گے. اور سب سے اخیر میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کو سمجھانے کے لیے آئے, اور حضرت کا جو مقام ہے نا اللہ کے نزدیک, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ حیات طیبہ, قرآن میں دوسری جگہ فرمایا حیات طیبہ, اس نبی کی اتباع میں پاکیزہ زندگی ہے تمہارے لیے. ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, البتہ تحقیق کہ ہم نے تم کو نور دیا, تمہارے پاس نور آیا اور ایک واضح کتاب آئی. تو اس پر کچھ لوگ سوال کر دیا کرتے ہیں کہ کتاب مبین جب واضح کتاب ہے تو اب نبی کی ضرورت کیا رہی؟ کتاب مبین, مبین کا تو یہی ترجمہ ہے کہ واضح کتاب, کلیئر کتاب. تو جب ایک واضح کتاب ہے تو پھر نبی کی ضرورت کیا رہی؟ کیا ضرورت پڑی ہے نبی کی؟ قرآن کریم میں اسی آیت میں اللہ نے اس کا جواب دے دیا کہ واضح کتاب ضرور ہے لیکن روشنی کی ضرورت ہے. مثلا مان لو آپ کے پاس ایک کتاب ہے لیکن نہ روشنی ہے نہ اجالا ہے نہ آفتاب ہے, اندھیرا ہی اندھیرا ہے, تو واضح کتاب کو آپ کیسے سمجھو گے؟ ظاہر سی بات ہے کہ کتاب تو بالکل واضح ہے لیکن اس کے لیے روشنی کی ضرورت ہے, اور وہ روشنی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور آپ ہی کی ذات مقدسہ کو نور سے تعبیر فرمائے. لقد جاءکم من اللہ
نور اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و کتاب مبین اور واضح کتاب دیے, تو اب اس واضح کتاب کو محمد الرسول اللہ کی زندگی کی روشنی میں سمجھیں گے تب جا کر یہ کتاب ہمیں سمجھ میں آئے گی, ورنہ قرآن نے کہیں نہیں لکھا ہے کہ جمعہ میں 2 رکعت ہے اور فجر میں 2 رکعت ہے اور ظہر میں 4 رکعت ہے اور عصر میں 4 رکعت ہے اور مغرب میں 3 رکعت ہے. قرآن کی کسی آیت میں ہے یہ؟ کہیں نہیں ہے. یہ تو حج کی جو ترکیب ہے وہ قرآن میں کہیں نہیں بیان کی گئی. تو اب اس واضح کتاب کو سمجھنا ہے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی والی زندگی میں یہ قرآن ہمیں سمجھ میں آئے گا. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بہت اونچا ہے, بہت اونچا ہے. حضرت مجدد الوسانی سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کے باب میں لکھا ہے کہ مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے پہلے علم ظاہر حاصل کیا. علم ظاہر کا معنی جو مدارس میں پڑھایا جاتا ہے, قرآن حدیث فقہ وغیرہ, میں نے علم ظاہر حاصل کیا. پھر فرمایا کہ مجھے شوق ہوا علم باطن کو حاصل کرنے کا, تو میں علم باطن کی طرف چلا, اسرار و رموز کی باتیں ان سب کو میں پڑھنے لگا. فرمایا پھر میرے سامنے ایک بات آئی کہ یہ سلاسل اربع جو ہیں تو لاؤ اس کو بھی تو میں پڑھوں, یعنی سلسلہ قادریہ, چشتیہ, سہروردیہ, نقشبندیہ, اس کو بھی میں پڑھ لوں ذرا. تو اب میں ان 4 سلاسل کے بزرگوں کے پاس گیا اور ان سے خوب پڑھا میں نے اور اس کی حقیقت کو معلوم کیا اور ان سلاسل میں میں خوب چلا. آپ آگے فرماتے ہیں کہ جب ان سلاسل میں میں چلنے لگا تو اللہ تعالیٰ میرے سامنے اسرار و رموز کھولتے گئے اور مجھے وہ مقام نصیب ہو گیا کہ اگر میں اس کو بیان کرنے لگوں تو علم ظاہر والے مجھ پر کفر کا فتویٰ دے دیں گے اور علم باطن والے مجھے زندگ کا فتویٰ دے دیں گے. اللہ نے جو باتیں مجھ پر کھولی ان سلاسل اربع کے اندر, وہ تو اب تو ہم کیا سمجھیں, یہ تصوف کیا چیز ہے, ہماری سمجھ میں ہی نہیں آتا. اس لیے کہ ہم نے تصوف کیا چیز ہے ہم نے پڑھا ہی نہیں ہے. فرمایا اگر میں اس کو بیان کرنے جاؤں تو علم ظاہر کے لوگ مجھے کفر کا فتویٰ دیں گے اور علم باطن کے لوگ مجھے زندگ کا فتویٰ دے دیں گے, لیکن بہرحال یقیناً مجھے حاصل ہوا یہاں تک کہ میں اس مقام پر پہنچا کہ عالم منام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور مجھے خرقہ مبارک پہنایا. مجدد صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خرقہ مبارکہ یعنی آبا پہنایا اور فرمایا کہ تم میرے دین کے صحیح نائب ہو. فرمایا اس کے بعد میں اس سلسلے میں اور چلا اللہ کی صفات و معرفت کھلنے لگی میرے سامنے, یہاں تک کہ میں مقام ذل پر پہنچ گیا اور مقام ذل کے بعد جو ہے میں مقام اصل پر پہنچ گیا. اب یہ ذل کیا چیز ہے, اصل کیا چیز ہے, اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ کیا مقامات آپ کو ملے ہوں گے. فرمایا میں مقام ذل پر پہنچا اور اس کے بعد میں مقام اصل پر پہنچا, یہاں تک کہ قرب خداوندی کا یہ عالم ہوا کہ میں جب نماز پڑھتا تھا تو مجھے یہ احساس ہوتا تھا کہ میں عرش کے سامنے سجدہ کر رہا ہوں. یہ مقام مجھے نصیب ہوا. اب اس کے مجھے جو بات سنانی ہے وہ یہ ہے, اس کے بعد حضرت نے جس مجمع میں یہ گفتگو فرمائی ہے اس مجمع میں حضرت یہ فرمانے لگے, اچھا ہاتھ اٹھاؤ اور دعا کرو, میں بھی دعا کرتا ہوں, تم آمین کہو. پھر حضرت نے اس مجمع میں دعا فرمائی. وہ کیا دعا تھی؟ وہ دعا یہ تھی, فرمایا اے اللہ مجھے ہمیشہ اتباع سنت کی توفیق عطا فرما, نمبر 1. نمبر 2 فرمایا اے اللہ مجھے تو موت اتباع سنت پر ادا کرنا, نمبر 3 اے اللہ میرا حشر قیامت کے دن اتباع سنت پر کرنا. 3 دعائیں فرمائے, جب تک زندہ رہوں اے اللہ اتباع سنت کی مجھے توفیق عطا فرما, نمبر 2 میری موت اتباع سنت پر آئے, اور نمبر 3 مجھے میرا حشر جو ہے وہ اتباع سنت کے اوپر ہو. یہ دعا ہو گئی, سب نے آمین کہہ دی, بلکہ آپ کے ارشاد میں یہ بھی لکھا ہے, فرمایا کہ اللہ کے قرب کا وقت ہے, دعا کرو آمین کہو قبول ہو جائے گی. یہ حضرت نے اس مجلس میں فرمایا تھا. بہرحال اس دعا کے بعد حضرت نے فرمایا کہ میں نے یہ دعا اس لیے کی ہے تاکہ تم کو یہ بتا دوں کہ یہ جو کچھ مجھے مقام ملے ہیں ان سارے مقام کی بنیاد نبی کی اتباع ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے, اس کے بغیر کچھ نہیں. اسی لیے تصوف کا خلاصہ اتباع سنت.
پوری صوفیت کا خلاصہ, پوری صوفیت کا خلاصہ اتباع سنت ہے. بلکہ جو انسان اتباع سنت کرتا ہے نا, اس کو اللہ اپنی طرف بہت جلد کھینچ لیتا ہے, بہت جلد کھینچ لیتا ہے. اسی لیے ارباب صوفیہ کرام یہ فرماتے ہیں کہ میرے بھائیوں, حقیقت یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے انتہائی محبوب. میں ایک کتاب دیکھ رہا تھا قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کی, ارشاد الطالبین, بڑی عجیب و غریب کتاب ہے. تو قاضی صاحب نے اس میں ایک بہت پیاری بات لکھی, فرمایا کہ لوگ اس مسئلے میں بحث کرتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو مقام خلت عطا فرمایا اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام حبیب عطا فرمایا. اب بحث کرتے ہیں کہ خلیل افضل ہے کہ حبیب افضل ہے. یہ مدرسوں میں آپ جاؤ گے تو یہ بحثیں ملے گی آپ کو کہ خلیل افضل ہے کہ حبیب افضل ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ خلیل افضل ہے, مقام خلت وسط قلب کی محبت کو کہا جاتا ہے, بعضوں نے حبیب افضل ہے. حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے میرے شیخ سے جو بات سنی, ان کے شیخ کون ہیں, مرزا مظہر جان جانا رحمۃ اللہ علیہ, انہی کی طرف حضرت نے اپنی تفسیر کو منسوب بھی کیا ہے. تفسیر مظہری, یہ مرزا مظہر کے نام پر ہے تفسیر مظہری. حالانکہ خود قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ اتنا بڑا ذی استعداد عالم تھا کہ ان کا لقب تھا بیہقی الہند, ہندوستان کے امام بیہقی, وہ حدیث پر اتنا عبور تھا آپ کو, لیکن اس کے باوجود اپنے شیخ کی طرف اپنی تفسیر کو منسوخ کر دیا. ہمارے مدرسوں میں عربی اول میں ان کی ایک چھوٹی سی کتاب پڑھائی جاتی ہے مالا بد امن ہو, جو بہت جامع انداز کی کتاب ہے, چھوٹے چھوٹے مسئلوں کے اندر لمبے لمبے مسائل کو سمو دیا ہے. اور عجیب و غریب بات یہ ہے کہ کتاب فارسی میں ہے اور نام عربی میں ہے. مالا بد امن ہو یہ تو عربی میں نام ہے, اور کتاب جو ہے فارسی میں ہے. مالا بد امن ہو کا ترجمہ ہی ہوتا ہے وہ مسائل جن کا سیکھنا ضروری ہے, تو لابدی ہے جن مسائل کا سیکھنا. تو حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس مسئلے میں بحث کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, حبیب ہی افضل ہے. اور پھر فرمایا کہ میرے شیخ قاضی مرزا مظہر جان جانا رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ حبیب ماخوذ ہے حبن سے, اور حبن کا معنی دانا, اور دانا زمین میں ڈالتے ہیں وہ بڑھتا ہی چلا جاتا ہے, بڑھتا ہی چلا جاتا ہے, اس کی کوئی انتہا نہیں ہوا کرتی, وہ آگے ترقی کرتا ہی چلا جاتا ہے. فرمایا ابراہیم کو مقام خلت کی محبت دی لیکن بڑھنا نہیں ہے, ہمارے نبی کو مقام حب کی محبت دی جو بڑھتی ہی چلی جاتی ہے, جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. وہ محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی, حتیٰ کہ یہ فرمایا کہ اس نبی کی اتباع میں اللہ کی محبت ہے. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اللہ تعالیٰ محبت کرے گا, اللہ مغفرت بھی کرے گا. تو حق تعالیٰ جل شانہ نے اپنی محبت اور اپنی طرف سے مغفرت یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں رکھی. تو آپ جتنے محبوب ہیں آپ کے اعمال بھی اتنے ہی محبوب ہیں, آپ کے اخلاق بھی اتنے ہی محبوب ہیں, اور آپ کی زندگی بھی اتنی ہی محبوب ہیں. تو انسان جب آپ کی زندگی پر عمل کرے گا تو مطلب کیا نکلا, مطلب یہ ہوا کہ اس کو اللہ اپنی طرف کھینچ لے گا. اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب, اللہ یجتبی, اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے, اور اللہ اسی کو کھینچتا ہے جو اتباع رسول کے اوپر ہو. معلوم ہوتا ہے کہ نبی علیہ السلام اللہ کے محبوب ہیں تو ان کے اعمال بھی محبوب ہیں. اب جو بندہ ان کے اعمال پر زندگی کو ڈالے گا وہ اللہ کا قریب ہو جائے گا, جیسے نبی علیہ السلام کا قرب اللہ کو ملا ہے. اس لیے ہمارے حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب عارفی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اقابر میں سے ہیں, وہ ایک بات یہ ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ انسان جب سنت کی اتباع کرتا ہے اس وقت وہ اللہ کے مقام محبوبیت پر ہوتا ہے. مثلا میں استنجا خانے میں جا رہا ہوں, جانا تو ہے استنجا خانے میں, بھائی واش روم میں جانا تو ہے, ٹوائلٹ میں تو جانا ہی ہے اپنی ضرورت کے لیے. اب یا تو حیوان بن کر جائیں,
हैवान का मतलब यह है कि न कुछ पड़ा न पाँव, जिस तरह चाहे रख दिया, अंदर जाकर जिस तरह चाहे बैठ गए। यह हैवान की सिफत है, जानवरों की सिफत है। और या तो इत्तेबाए सुन्नत के मुताबिक जाए, अब इत्तेबाए सुन्नत के मुताबिक तो हज़रत बायां पाँव रखते थे, हज़रत पहले दुआ पढ़ लिया करते थे उसके बाद अंदर जाते थे ये, और जब निकले तो दायां कदम से निकल आए और फिर बाहर निकल करके दुआ पढ़ ली। फरमाया कि बज़ाहिर जो है ये आप अपनी ज़रूरत से फारिग हुए, लेकिन सुन्नत रसूल की बुनियाद पर उस वक्त आप अल्लाह के मकाम महबूबियत पर पहुँच गए। चूँकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा जो है ये मोहब्बत नसीब कर देती है, अल्लाह ताला का महबूब बना दिया करता है। तो छोटी छोटी सुन्नतें भी जो है ना वो अल्लाह का कुर्ब, अल्लाह का मकाम, अल्लाह की महबूबियत नसीब फरमा देती है। ये छोटी छोटी तो मैं हमारे उर्फ के एतबार से बोलता हूँ, अवाम के एतबार से कि इसको हम छोटी, वरना हकीकत यह है कि नबी का छोटा सा अमल भी बहुत बड़ा बाज़मत है, बहुत बड़ा बाज़मत है। वो जितने बड़े हैं उनकी हर अदा भी इतनी ही बड़ी है उनकी हर अदा। इसलिए मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि ज़ाते अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भरपूर इत्तेबा करें, अपने रहन सहन में, अपनी ज़िंदगी में, अपने आल औलाद में, अपनी बीवी में, अपने बच्चों में, हर जगह पर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक। कहना सुनना तो रोज़ाना होता ही रहता है, ज़रूरत है आमाल वाली ज़िंदगी की। और ये मसला मुसल्लम है कि जो अल्लाह का महबूब बनता है अल्लाह ताला उसकी दुश्मनों से हिफाजत फरमाते। मालूम होता है इत्तिबाए नबवी में हमारे लिए इज्जत है, इत्तिबाए नबवी में हमें दुश्मनों से बचना है, इत्तिबाए नबवी में हमारे ख़िलाफ़ कोई साजिश हो उससे अल्लाह ताला हमको बचा लेगा, उसका कुर्ब नसीब होगा। और जाहिर सी बात है कि मखलूक की ताकत एक तरफ होती है, खालिक की ताकत एक, तआला दल्लशानु जब अपने बंदों की हिफाजत पर आ जाते हैं तो फिर दुनिया की कोई ताकत जो है उसको रुस्वा और जलील नहीं कर सकती है। इसलिए हमें चाहिए कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की जाए। एक अहम बात जहन में आ गई तो अर्ज़ कर दूँ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का मकाम कितना ऊँचा है। देखें, जन्नत तो हम भी मांगते हैं ना, अल्लाहुम्मा इन्नी अस'अलुका जन्नत अल-फिरदौस बनाई वहाँ, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ुबिका मिन जहन्नम, या अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ुबिका मिन सख़तिका वन्नार, हम भी दुआएं करते हैं और नबी भी ये दुआ करते थे अल्लाहुम्मा इन्नी अस'अलुका अल-जन्नत अल्लाह में। लेकिन हमारे और उनमें फ़र्क है, क्या फ़र्क है? फ़र्क ये है, हमारी निगाह चीज़ों पर होती है और नबी की निगाह और औलिया की निगाह देने वाले पर होती है। यह है फ़र्क, एक मुब्तदी होता है एक मुंतही होता है, दाउलूम में चले जाना समझने के लिए, एक मुब्तदी होता है एक मुंतही होता है। एक मुब्तदी तसव्वुफ में कदम रखने वाला वो भी अल्लाह अल्लाह कर रहा है और एक मुंतही भी अल्लाह अल्लाह कर रहा है, लेकिन मुब्तदी को अल्लाह अल्लाह में वो लज्जत नहीं है जो मुंतही को हुआ करती है। एक मुब्तदी भी सजदे करता है एक मुंतही भी करता है, लेकिन दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क हुआ करता है। हमारी दुआओं में क्या होता है कि हम दुआ करते हैं अल्लाह हमें जन्नत दे, यानी अल्लाह हमें जन्नत की हूर दे दे, जन्नत का बंगला दे दे, जन्नत की फला चीज़ दे दे, हमारी नज़र इस पर है। और अंबिया औलिया दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें जन्नत दे, उनके जहन में क्या होता है? उनके जहन में होता है देने वाला जो है ना वो बहुत बड़ा है और उसने मांगने को कहा है इसलिए हम मांग रहे हैं, वरना असल तो अल्लाह तेरी रज़ा है, असल तो हम तेरी रज़ा मांगते हैं। हाँ, रज़ा का खुलासा जन्नत है, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका रज़ा का वल जन्ना, पहले रज़ा है फिर जन्ना है। तो असल तो हम तेरी रज़ा मांगते हैं और तूने जन्नत का इसलिए हम मांग रहे हैं, असल तो हम तुझको देख रहे हैं। अय्यूब अलैहिस्सलाम को जब शिफा हो गई, बहुत अच्छे हो गए, अल्लाह ताला ने सारी शिफा दे दी और सब कुछ हो गया, उसके बाद गुसल कर रहे थे और अल्लाह ने सोने की गिन्नियाँ बरसाई। बुखारी शरीफ में है कि अय्यूब अलैहिस्सलाम सबको जमा करने लगे जल्दी जल्दी, तो फरमाया कि अय्यूब अभी तक तुम्हें जो है इत्मीनान नहीं हुआ, मैंने सब कुछ दे दिया, दौलत दे दी, तुम्हें शिफा दे दी, सेहत दे दी, और अब भी तुम इसको जमा कर रहे हो। फरमाया ए अल्लाह, मैं तेरी नेमत से मुस्तगनी नहीं हो सकता हूँ, मैं तेरी नेमत से बेनियाज नहीं हो सकता हूँ। तो अम्बिया की नज़र देने वाले पर होती है,
मैं इसको बहुत मोटी सी मिसाल से समझाऊं कि ईद के दिन आप कितने ही मालदार क्यों ना हो, कितने ही मालदार क्यों ना हो, अब्बा जी से कहते अब्बा जी ईदी लाओ ने, ईदी लाओ, अब्बा जी आपको कितनी ईदी देंगे, 100 रुपये। हालांकि अल्लाह ने आपको बहुत दे रखा है, आप मुस्तकिल माशाल्लाह आपका कारोबार है, अल्लाह ताला ने आपको बहुत दे रखा है, लेकिन अब्बा जी ईदी लाओ, अम्मी ईदी लाओ। वो अम्मी की ईदी 100 रुपये मिलती है, जो हमारे सामने हकीकत नहीं है, लेकिन नज़र 100 रुपये पर नहीं है, देने वाले पर है कि मेरी माँ की मोहब्बत है। बस यही है फ़र्क उम्मत के मांगने में और अम्बिया के मांगने में। अम्बिया की नज़र देने वाले पर होती है और हमारी नज़र उन अशिया पर हुआ करती है। इसे ये मालूम होता है कि अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम ने जिन अल्फाज से दुआएं मांगी है ना, वो दुआ भी बड़ी बाबरकत दुआएं हैं, उन अल्फाज में दुआएं करना चाहिए। बहरहाल मेरी बात का खुलासा ये है, सुन्नत रसूल को अपनाओ, अल्लाह के नबी की सुन्नतों को। लोग पूछते रहते हैं हालात में क्या करना चाहिए, इत्तबाए रसूल, इत्तबाए रसूल करो, इंशाअल्लाह ताला सुन्नत की बरकत से हम अल्लाह के महबूब बनेंगे, और जब महबूब बनेंगे तो अल्लाह हम अपनी मोहब्बत की बुनियाद पर हमको ज़ाय नहीं होने देगा, हमको ईज़ाओं से बचाएगा, हमको तकलीफ़ों से बचाएगा, हमको हालात से बचाएगा। इसलिए हमें चाहिए कि हम हुज़ूर पाक सासम की इत्तेबा करने वाले बने। अल्लाह मुझे भी नसीब फरमाए, आपको भी नसीब फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम बिरहमतिक या रहमान।